ما لا يشوف. الطلاق مرتان، فإمسكن بمعروف أو تصريح بإحسان، ولا يحل لكم أن يأخذوا مما آتيتمهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيم حدود الله، فإن خفتم ألا يقيم حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله، حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعدى حدود الله فأولئك هم الظالمون. اب دیکھیے کہ اصل ایشو یہاں ہے، کیا شوہر یہ طلاق ایک رشتہ ہے نکاح میں دو مرتبہ ہی دے سکتے ہو، تو اس کے بعد پھر بھلے طریقے سے رکنا ہے یا پھر خوبی کے ساتھ رخصت کر لینا؟ رخصت کر دینے کا فاصلہ ہو تو آپ کے لیے جائز نہیں ہے کہ جو کچھ بھی ایسٹس آپ نے ان خاتون کو دے دیا ہے اس میں سے کچھ بھی اس موقع پہ واپس لیں. یہ صورت البتہ ایک ایگزمپشن ہے کہ اگر دونوں کو اندیشہ ہو کہ وہ اللہ تعالیٰ کی شریعت پر قائم نہ رہ سکے، پھر اگر آپ پر بھی اندیشہ ہو کہ وہ اللہ تعالیٰ کی شریعت پر قائم نہیں رہ سکتے، تو شوہر کی دی ہوئی یہ چیزیں جو ایسٹس ہیں اس کے معاملے میں ان دونوں میں کوئی گناہ نہیں ہے کہ خاتون فدیے میں دے کر طلاق حاصل کر لے. یعنی جیسے پراپرٹی ہے، بڑی رقم ہے، شوہر رومانٹک عرصے میں اپنی بیگم کو دے بیٹھا ہے، اب وہ طلاق اسی لیے نہیں دے رہا کہ بیگم جو ہے وہ اتنے خرچہ میں کر بیٹھا ہوں، تو وہ پھر فدیہ کے طور پر دے کے اپنی خلع وہ کروا سکتی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کے مقرر کردہ طریقہ کار ہیں، سو اس سے آگے نہ بڑھیے گا، اور جان لیجئے گا کہ جو اللہ تعالیٰ کے طریقہ کار سے آگے بڑھتے ہیں وہی ظالم. اب چاہے وہ شوہر ہو یا بیگم ہو، جو بھی زیادتی کریں گے تو ان کو پھر اللہ تعالیٰ پکڑنے والا ہے ان کو. اچھا اب یہ دیکھیے کہ اس میں اصول یہ بتا دیا کہ جناب اب جیسے شادی ہو کر کوئی 10-15 سال گزرے، ایکسپینسز تو خیر نارمل ہے نا، وہ تو کرنا ہی ہوتے ہیں شوہر نے، اس کے علاوہ کچھ ایسٹس اب وہ مراد ہیں، وہ جو چیزیں دی ہیں، مثلاً زیورات دے دیتے ہیں، گاڑی دے دی، گھر بھی دے دیتے ہیں، تو یہ رومانٹک پیریڈ میں تو بڑی کر لیتے ہیں نا. اچھا اب فرما دیا کہ اگر اس وقت وہ شوہر طلاق دے رہا ہے، اب کوئی پیسے نہیں لے سکتا، وہ پورے ایسٹس واپس نہیں کر سکتا، اور خاتون اگر طلاق لے رہی ہے کہ وہ خلع کروا رہی ہے، تو پھر اس کے لیے فرمایا گیا کہ تب بھی واپس نہ دو، واپس نہ لو شوہر کو کہا ہے. لیکن اگر کوئی دونوں کو یہ لگ رہا ہے کہ ایسا کچھ لگ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے دین پہ پھر عمل نہیں کر پائیں گے، یعنی آپس میں پھر تو ایسی لڑائی جھگڑے چلے گی کہ کوئی ایک دوسرے کو مارنے کو تیار ہو جائے گا، تو چلو پھر خاتون کو کہا کیا کہ تم چلو اس طرح کرو کہ جان چھڑانے کے لیے یہ دے دو جو بھی گھر گاڑی ہے اور جان چھڑاؤ. یہ اس صورت میں خاتون کو اجازت دی ہے، لیکن دونوں کو لمٹ کر دی کہ ابھی کوئی حد سے زیادہ نہ بڑھے. اچھا وہ یہ کیس جو ہے نا، جو خواتین کے اینڈ پہ ہمارے زمانے میں ہوتے رہے کہ خاتون نے جناب وہ بڑا نکاح کیا، شادی کی، اور بڑے رومانٹک طریقے پہ گھر بھی لے لیا، گاڑی بھی لے لی، اور پھر اس کے بعد کچھ مہینوں میں یا ایک سال میں جا کے وہ طلاق وہ کر لیتی. یعنی ان کا مقصد صرف یہی تھا کہ وہ صرف یہ بڑے ایسٹس یا بڑا فنڈ وہ لے لیں. تو اس کے لیے پھر ظاہر ہے کہ اگر ایسا کیس ہے تو اس کے لیے ظاہر ہے شوہر ایسے تو نہیں دے گا نا آسانی سے، تو پھر ان کیس میں پھر وہی عدالت یہ سب چیزیں دیکھے گی بھائی کہ یہ جو اتنی بڑی پراپرٹی یا بڑا رقم یا کچھ اتنا کچھ وہ گفٹ کے طور پر دیا ہوا ہے اور وہ اتنی بڑی رقم ہے، اگر تو امیٹیریل ہے تو کوئی ایشو ہی نہیں ہے، لیکن کوئی بڑی رقم ہے یا بڑا ایسٹس ہے تو عدالت پھر دیکھے گی اور کہے گی کہ ہاں خاتون پھر آپ پلیز اس کو واپس کریں تو ٹھیک ہے آپ کا ہو جائے گی. وہ اس لیے کہ بہت سی ایک فراڈ کے یہ طریقے ہوتے رہے، تو اس لیے یہ ہے. اچھا اب